مصطفى مصطفى منبع الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا مصطفى مصطفى منبع الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فاز شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاء. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ, میں ہوں اویس, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. تو آج جو ہے ہم موجود ہیں مزرع المستظل, یعنی کہ سایہ کرنے والا باغ, اور یہ وہ باغ ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے تھے تو آپ نے یہاں تشریف لایا تھا. اور اس جو ہے مزرعے کا نام مزرع المستظل یعنی سایہ کرنے والا باغ اس لیے نام ہے کیونکہ یہاں پہ جو ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سایہ کیا تھا, کیونکہ یہاں پہ دھوپ کافی زیادہ تھا. اس لیے وہ بھی جگہ آپ کو دکھاتے ہیں جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ یہاں پہ بیٹھے تھے. آپ کو بھی میں وہ جگہ بھی دکھاتا ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو وہ کنواں بھی دکھاتا ہوں جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کنویں کا پانی پیا تھا. اور وہ جو کنویں کا پانی ہے وہ انتہائی میٹھا ہے, آپ دیکھیں. آپ کو میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. ماشاءاللہ تبارک اللہ, آپ یقین کرو یہاں کا جو ماحول ہے وہ بہت ہی زبردست ہے. آپ جب فیملی کے ساتھ یہاں آئیں گے آپ کو اور مزہ آئے گا, کیونکہ یہاں پہ ماشاءاللہ تبارک اللہ کافی اچھا ماحول ہے, اور بیٹھنے کی بھی سہولیت زبردست ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں, بڑا ہی مزے کا جگہ ہے یہ. آپ جب آئیں گے نا آپ کو پتہ لگے گا. یہ سامنے آپ پیارا کبوتر دیکھ سکتے ہیں, کتنا پیارا ہے ماشاءاللہ. تو یہی ہے وہ کنواں جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیا تھا. اور ابھی تو موٹر وغیرہ لگا کے یہاں سے پانی ابھی آ رہا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اسی کنویں کا پانی ابھی موٹر وغیرہ لگا کے یہاں اسی سائڈ سے آتا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ. اور پانی ماشاءاللہ تبارک اللہ اس کا جو ہے بہت ہی میٹھا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ہے المستظل جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے, اور اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کیا تھا, اور سب کو پتہ لگ گیا تھا کہ یہ نبی ہیں اور اس کے ساتھ صحابہ ہیں. اور یہاں پہ ایک گھر بھی ہے جو پرانے زمانے کا ہے, میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ایسے ہوتے تھے پرانے گھر. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دروازہ, یہ آپ پتھریں دیکھ سکتے ہیں پرانے. یہ آپ اندر سے بھی دیکھیں, یہ لکڑی دیکھیں کتنی پرانی ہے. اس جگہ کا جو لوکیشن ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا. اور ایک بندے کا جو ہے انٹری فیس 10 ریال ہے یہاں پہ,
काफ़ी अच्छा माहौल है माशाल्लाह तबारकल्ला। आप यहाँ पे आएंगे ना आपको मज़ा आएगा, और आप यहाँ पे फैमिली के साथ आ सकते हैं, बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं यहाँ पे, आप फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे जो है माशाल्लाह तबारकल्ला बैठने का भी बड़ा ही ज़बरदस्त इंतज़ाम है, ये आप देख सकते हैं। और माशाल्लाह आप देख सकते हैं कितने प्यारे बतख हैं ये। तो बस जी, आज का वीडियो बस यहीं तक था, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और ऐसे ही मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि ऐसी ऐसी वीडियोस आप तक जल्दी पहुंच पाएँ। अल्लाह हाफिज़।